غوث کا دامن نہیں چھوڑیں گے، خواجہ کا دامن نہیں چھوڑیں گے، لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک لبیک یا رسول اللہ۔ جو بھی حضرات یہاں پر کھڑے ہوئے ہیں، چہرہ ہیں میرے ماں بہن بھی جو بھی کھڑے ہیں، برائے مہربانی سب کو ذرا چہرہ دو، بہت وقت سے کھڑے ہوئے ہیں، بیٹھے تھے اطمینان سے بیٹھے تھے، بہت سے چہرہ ہیں، جلوس کو وہ سائڈ سے جانے کے واسطے جگہ بنا کو دی، تمہیں مہربانی سے ادھر سے بیٹھو، آرام سے بیٹھو۔ Thank you.